الحمد لله الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ما نطق اللسان بمدحه ونسخ القلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اختارني واختارني أصحابي أو كما قال عليه الصلاة والسلام ہو لاکھوں سلام اس آقا پر بت لاکھوں جس نے توڑ دیے ہو لاکھوں سلام اس آقا پر بت لاکھوں جس نے توڑ دیے دنیا کو دیا پیغام سکون انسانوں کے رخ موڑ دیے اس ہادی عالم نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو دستور دیا منشور دیا کچھ راہیں دی کچھ موڑ دیے کوئی لاکھ برا سمجھے عشق صحابہ سند ہماری ہے خدا کا فضل خصوصی ہے ہم پر مقدر میں صحابہ کی چوکیداری ہے اور یہ سر کٹ جائے ناموس صحابہ پر واللہ ہمیں موت بھی پیاری ہے احمد کیوں نہ ہو خدا ہم سے راضی ہماری صحابہ سے جاری ہے فقط الفاظ تک نہیں محدود عشق صحابہ میں ایک ذوق رکھتا ہوں فقط الفاظ تک نہیں محدود عشق صحابہ میں ایک ذوق رکھتا ہوں مدحتِ صحابہ ہے میرے خون میں شامل اسی لیے موقف اپنا دو ٹوک رکھتا ہوں اور کرے تبرع کوئی حق چار یار پر ایسے لعین کو احمد میں روک رکھتا ہوں اور جو گر بھونکے میرے نبی کے صحابہ پر ایسے شخص کو جوتے کی نوک رکھتا ہوں میرے واجب الاحترام قابل صد احترام سربکف سرفروش توحید و سنت کے پروانوں اصحاب رسول کے دیوانوں قابل فخر دوستوں بزرگوں ساتھیوں نوجوانوں آج کے اس پروگرام پر ہمارے لیے بہت ہی قابل احترام مولانا احمد نواز ہراج صاحب
ہمارے بہت ہی پیارے بھائی عظمت اللہ جن کی پرخلوص دعوت پر حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے، دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت مجھے حق اور سچ بات کہنے کی اور اس پر ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ سب کہتے ہیں آمین۔ یہاں پر یہ جو بچے گھوم رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ یہاں تشریف رکھیں اور بات کو سمجھیں گے، سنیں گے، ہاتھوں کو بلند کر کے ذرا جواب دیں۔ اور مائک والے بھائی سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ مائک ٹھیک نہیں چل رہا، اس کو تھوڑا سا اردو سمجھ میں آتی ہے آپ کو؟ ہاتھوں کو بلند کر کے جواب دے۔ پروگرام کا جو عنوان ہے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پروگرام کا عنوان ہے۔ کیا عنوان ہے؟ بلند آواز سے بولو، سیرت النبی اس پروگرام کا عنوان ہے۔ اور یہ آج جو دن ہے یہ 12 ربیع الاول کا دن ہے۔ تمام مسالک کے نزدیک، تمام علماء اور آئمہ کے نزدیک یہ دن حضور کی وفات کا متفقہ دن ہے کہ 12 ربیع الاول کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوئی ہے۔ یاد رکھیں کہ زبانوں سے عشق رسول کے دعوے کرنا ایک الگ بات ہے، لیکن حقیقت میں عشق رسول کو ثابت کرنا بڑا مشکل ہے۔ ایک شخص وہ ہے جو اپنی تعریف اپنی زبان سے خود کرتا ہے، اور ایک وہ شخص ہے جو اپنی زبان سے اپنی تعریف نہیں کرتا بلکہ لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں۔ تو کون سا شخص زیادہ بہتر ہوا؟ دوسرے والا، جس کی تعریف لوگ کرتے ہیں۔ ایک شخص وہ ہے جو اپنی زبان سے کہتا ہے کہ میں عاشق رسول ہوں اور عشق رسول کے دعوے کرتا ہے، جبکہ دوسرے وہ لوگ ہیں جو اپنی زبان سے عشق رسول کے دعوے تو نہیں کرتے لیکن زمانے نے انہیں کہا ہے کہ یہ عاشق رسول ہے۔ میں نے بہت گہری بات کہی ہے، ہمارے اکابرین اور ہمارے علماء نے عشق رسول کو حقیقت میں ثابت کر کے دنیا کو دکھایا ہے، خون دیا ہے، قطریں کٹائی ہیں، عشق رسول کے اندر اپنے خاندان اجڑ گئے، بہت کچھ ہوا عشق رسول کے اندر، لیکن کبھی بھی اپنی زبان سے انہوں نے عشق رسول کے دعوے نہیں کیے بلکہ لوگوں نے انہیں کہا کہ تم عاشق رسول ہو، زمانے نے انہیں کہا کہ تم عاشق رسول ہو۔ پروگرام کا عنوان سیرت النبی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم حضور کے ایسے عاشق بن جائیں، ہمیں کہنے کی ضرورت نہ پڑے بلکہ زمانہ ہمیں کہے کہ ہم عاشق رسول ہیں، ایسے بنیں گے۔ سیرت النبی پروگرام کا عنوان ہے۔ جو سیرت النبی کا باب ہے یہ اتنا وسیع و عریض باب ہے کہ کوئی بھی آج تک دنیا کا کوئی مذہب، دنیا کا کوئی مسلک اس باب کو نہ مکمل کر سکا تھا، نہ مکمل کر سکا ہے اور نہ مکمل کر سکے گا۔ کسی نے کہا تھا کہ دنیا کائنات کے تمام سمندر اگر سیاہی بن جائیں اور درخت قلمے بن جائیں اور کوئی کاتب حضور کی سیرت کو لکھنے بیٹھ جائے، یہ سمندر کی سیاہی ختم ہو سکتی ہے، یہ درخت کی قلمیں ختم ہو سکتی ہیں، لیکن میرے پیغمبر کی سیرت تا صبح قیامت بیان ہوتی رہے گی۔ سب کہہ دیں انشاءاللہ۔ پروگرام کا عنوان سیرت النبی ہے، اور بات کو توجہ سے سنیں گے یا نہیں سنیں گے؟ ہاتھوں کو بلند کر کے جواب دو، اور اللہ تعالیٰ ساؤنڈ والے کی بھی حفاظت فرمائے، حرمین شریفین کا سفر نصیب فرمائے۔ سب کہہ دیں آمین۔ دنیا کے ہر مذہب نے میرے پیغمبر کی سیرت طیبہ کو بیان کیا ہے، خطابت کی دنیا میں بیٹھے خطیبوں نے میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کیا ہے، کتابت کی دنیا میں بیٹھے ادیبوں نے میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کیا ہے۔
اسمبلیوں میں بیٹھے سیاستدانوں نے میرے پیغمبر کی سیرت تشیبا کو بیان کیا ہے. دنیا کا ہر مسلک, دنیا کا ہر فرق, دنیا کا ہر مذہب میرے پیغمبر کی سیرت تشیبا کو بیان کرتا ہے. بات یہ نہیں ہے کوئی مسلمان ہوگا کسی نے مذہب اسلام میں داخلہ لیا ہوگا, کسی نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھا ہوگا, وہی میرے محمد کی سیرت کو بیان کرے گا. نہیں نہیں, یہ بات نہیں ہے, بلکہ مذہب عیسائیت بھی میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کرتا ہے, یہودیوں کا مذہب بھی میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کرتا ہے, سکھوں کا مذہب بھی میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کرتا ہے, ہندوؤں کا مذہب بھی میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کرتا ہے, انگریز بھی میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کرتا ہے, اللہ کا قرآن بھی, رب کا فرمان بھی, میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر شافیع کوثر, شافیع محشر, کائنات کے بہتر, کائنات کے محور, آمنہ کے رکھتے جگر, عبداللہ کے نور نظر, امام الانبیاء, خاتم الانبیاء, سید الاتقیاء, امام الاولین والآخرین, سید الصالحین, سید العارفین, بدر التجا, شمس الصحا, نور الہدا, ہادی کونوں بتا, فخر دو جہاں, حسن کائنات, بہتر کائنات, تقوی کائنات, رسول کائنات, نبی کائنات, بو بکر عمر, عثمان و حیدر کے پیغمبر, متیا زینب ام کلثوم, فاطمۃ الزہرا کے ابا, حسنین کے نانا, میرے آقا نور مجسم, فخر دو عالم, ذرا بلند آواز سے بولیے, صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اللہ کا قرآن اور رب کا فرمان جو بیان کرتا ہے, میرے پیغمبر کے چہرے انور کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, جس صبح میرے پیغمبر کے زلفوں کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, کل نہیں ایزا سوچا میرے پیغمبر کی آنکھوں کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, ماشاء البصر وما طغى, میرے پیغمبر کے معراج کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, میرے پیغمبر کے اٹھنے کا ذکر آتا ہے, دعوت و تبلیغ کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, یا ایھا المتصل قم فانذر, میرے پیغمبر کی چادر کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, یا ایھا المصلی قم اللیل الا قلیلا, میرے پیغمبر کے اسماء الحسنا کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنا, میرے پیغمبر کی رحمت کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, میرے پیغمبر کے یار غار کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, اس وما فی الغار, میرے پیغمبر کے صحابہ کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, ولکن اللہ حبب الیکم الایمان تزشرہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, میرے پیغمبر کے یاروں کا, وفاداروں کا, تابع داروں کا, جانشاروں کا, صحابہ کا ذکر آتا ہے, قرآن بول پڑتا ہے, والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوان, میرے پیغمبر مصطفیٰ ہے, قرآن بول پڑتا ہے, ان اللہ اصطفى آدم و نوح و آل ابراہیم, میرے پیغمبر مجتبی ہے, قرآن بول پڑتا ہے, ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء, میرے پیغمبر محمد ہے, قرآن بول پڑتا ہے, محمد الرسول اللہ, میرے پیغمبر احمد ہے, قرآن بول پڑتا ہے, فمبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد, میرے پیغمبر روشنی والے ہیں, قرآن بول پڑتا ہے, سراجا منیرا, اس لیے تو کہتا ہوں میرے پیغمبر کی سیرت کو بیان کرنا بھی عبادت ہے, میرے پیغمبر کی سیرت کو پڑھنا بھی عبادت ہے, میرے پیغمبر کی سیرت کو لکھنا بھی عبادت ہے, میرے پیغمبر کی سیرت کو سماع کرنا بھی عبادت ہے, کسی شاعر نے کیا خوف کہا تھا کہ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا, پھر اسی نقش سے ماد کر روشنی بس میں دونوں متا کو سجایا گیا, وہ محمد بھی, احمد بھی, حامد بھی, محمود بھی, اس نے مطلق تھا, شاہد بھی, مسعود بھی, ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا, اس کی شفقت ہے بے حد تو بے انتہا, اس کی رحمت تخیل سے بھی ماورا, جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو
سبحان اللہ یار ساؤنڈ والے بھائی کے لیے دعا فرمائیں ہم بڑے پروگرامات کرتے ہیں ایک دن کے اندر دو دو بھی تین تین دن اور یہ پروگرامات کا سلسلہ چلتا رہتا ہے لیکن ساؤنڈ صحیح ہے لیکن بھائی کو چلانا نہیں آ رہا صحیح بھائی سب دعا فرمائیں بھائی صاحب کے لیے سب کہہ دیں آمین بلند آواز سے بولو ہمیں اس کا پتا ہے ہم پروگرامات کرتے رہتے ہیں تو ناراض بھی نہ ہونا اللہ آپ کو سلامت رکھے آمین بات کر رہا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بلند آواز سے بولو سیرت کی کس کی اور میرے نبی کا نام کیا ہے جن کو نام پتا ہے 12 ربیع الاول کا دن ہے بلند آواز سے بولیے کیا نام ہے اور بلند آواز سے آخر تک بولو کیا نام ہے محمد رسول اللہ دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ محمد کسے کہا جاتا ہے محمد کیسے کہا جاتا ہے جو بیٹھے تو زمین کو مسک مل جائے محمد تو اسے کہا جاتا ہے جب چلے تو بڑے بڑے پیمانے بڑے بڑے حکمرانوں کی نظریں جھک جایا کرتی ہیں ارے محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو بیٹھے تو زمین کو مسک مل جائے محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی کے اندر اپنا لعاب دہن ڈالے پانی میٹھا ہو جاتا ہے ارے محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی کے اندر اپنی انگلیاں ڈالے رکھے کبا کی قسم میرے نبی کی انگلیوں سے میرا رب پانی کے چشمے جاری کر دیتا ہے ارے محمد تو اسے کہا جاتا ہے کہ جس کی بند مٹھی کے اندر پتھر بھی کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ارے محمد تو اسے کہا جاتا ہے کہ ایک انگلی کا اشارہ کرتا ہے تو چاند کے ٹکڑوں میں تقسیم ہو کر کھلونا بن جاتا ہے ارے محمد تو اسے کہا جاتا ہے کہ جسے جھت کر درخت بھی سلام عقیدت پیش کرتے ہیں ارے محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی میں صداقت لے تو حضرت ابو بکر صدیق کے اکبر بن جاتے ہیں محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی میں حیا دے تو حضرت عثمان غنی ظلم و رعب بن جاتے ہیں محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی میں انصاف دے تو حضرت عمر فاروق کے اعظم بن جاتے ہیں محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی میں سیاست دے تو حضرت معاویہ تکبر کائنات بن جاتے ہیں محمد تو اسے کہا جاتا ہے جو پانی میں شجاعت دے تو حضرت علی شجاعت کے مقبر بن جاتے ہیں کیا نام ہے محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ کیا نام ہے محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ سب کہہ دے صلی اللہ علیہ وسلم عشق نبی تو اس چیز کا نام ہے کہ ہمارے چال چلن میں ہمارے انداز میں عشق نبی نظر آنا چاہیے زبانوں سے عشق نبی کے دعوے کرنے والے تو بہت ہیں کیا عشق نبی اس چیز کا نام ہے زبانوں پہ عشق نبی کے دعوے ہیں چہرے پہ سنت رسول نہیں زبانوں پہ عشق نبی کے دعوے ہیں دل میں احساس نہیں ہے زبانوں پہ عشق نبی کے دعوے ہیں ابو بکر سے نفرت کیوں ہے زبانوں پہ عشق نبی کے دعوے ہیں عمر سے محبت کیوں نہیں ہے زبانوں پہ عشق نبی کے دعوے ہیں عثمان سے بغاوت کیوں ہے زبانوں پہ عشق نبی کے دعوے ہیں معاویہ کا دل میں انکار کیوں ہے اس چیز کا نام عشق نبی نہیں ہے اس چیز کا نام ہے ہمارے لوگوں نے عشق نبی پہ قربانیاں دی ہیں لاہور کی سرزمین 10,000 نوجوانوں کے خون سے رنگین ہوئی ہے اس کے پیچھے خون لگا ہے 1953 تحریک ختم نبوت کا دور دورہ ہے دلی دروازہ ہے آج بھی یہ تاریخ درج ہے وہاں پر صبح سے لے کر شام تک ختم نبوت کے دیوانوں پر گولیاں برس رہی ہیں عصر کا وقت ہوتا ہے جب گولیاں ختم ہو جاتی ہیں باپ بڑی غور طلب ہے جب گولیاں ختم ہو جاتی ہیں تو شام کو ایک 95 سال کا بوڑا آتا ہے اپنے 5 سالہ پوتے کو لے کر اور اس کے نبی نے ختم نبوت میں اپنی جان کو قربان کر کے تاریخ میں یہ بات رقم کر کے چلا جاتا ہے کہ جب پاک حضور کی عزت کیا جائے جب پاک عشق رسالت کیا جائے جب پاک ختم نبوت کیا جائے پھر 95 سال
کے بعد لکھوا جاتے ہیں. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ فضائیں ابھر رہی ہیں, ہر سو ظلمت گستاخ کی فضائیں ابھر رہی ہیں, ہر سو ظلمت گستاخ کی. آؤ کہ اب اس کے رسالت کا اہتمام کریں. فضائیں ابھر رہی ہیں, ہر سو ظلمت گستاخ کی, آؤ کہ اب اس کے رسالت کا اہتمام کریں. کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, میں ایک واقعہ سنا کر اپنی بات کو مختصر کرتا ہوں. سنیں گے, جرت مندانہ واقعہ ہے مسجد نبوی. اور یہ واقعہ میں ہر جگہ سناتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان ان واقعے کو, مسلمان اس واقعے کو جب سماعت کرتے ہیں تو ایک اللہ کی طرف سے ایک عجیب سی جسم میں طاقت آ جاتی ہے, اور ایک عشق رسالت پر کٹ مرنے کا ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. آپ بھی اسی جذبے کے لیے بیٹھے ہیں, اسی جذبے کے لیے بیٹھے ہیں. مسجد نبوی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے, صحابہ بھی موجود تھے, کہ حضور کے پاس ایک خط آتا ہے. بات بڑی غور طلب ہے, حضور خط دیکھتے ہیں تو خط مسلمہ کذاب کا ہوتا ہے, جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اور کہا تھا کہ میں نبی ہوں. حضور خط پڑھتے ہیں, خط میں دو باتیں لکھی ہیں, ایک تو یہ ہے کہ حضور آدھے عرب کے نبی آپ بن جائیں اور آدھے عرب کا نبی میں بن جاؤں, نعوذ باللہ. دوسرا یہ ہے کہ حضور آپ کے بعد, دنیا سے چلے جانے کے بعد آپ کی نبوت ختم ہو جائے گی اور نبی میں بن جاؤں. حضور نے خط کا جواب لکھوایا اور کہا, رسالت مجھے اللہ نے عطا کی ہے, نبوت مجھے اللہ نے عطا کی ہے. میں اپنے تحجر میں کہتا ہوں کہ میں تب بھی نبی تھا مسلمان جب تو اس دھرتی پہ نہیں تھا, میں تب بھی نبی ہوگا جب تو اس دھرتی پہ نہیں ہوگا. اور خط کا جواب لکھوایا, خط اٹھایا اور لوگوں سے کہا, صحابہ سے, میں نے اس واقعے پر بزرگوں کو روتے ہوئے دیکھا ہے, اس واقعے کو آخر تک سنیے گا. خط اٹھایا اور کہا کہ اے میرے صحابہ, اس خط کو لے کر کون مسلمہ کے دربار میں جائے گا؟ وہاں ایک انصار صحابہ میں سے انصاری صحابی بیٹھے ہوئے تھے, نام حضرت حبیب بن زید ہے. کیا نام ہے؟ حبیب بن زید. مکہ کی گلیوں میں سر پر ٹوکرا رکھ کر کھجورے بیچا کرتے تھے. ایک چھابڑی فروش انسان کھڑے ہوئے, کہا میں جاؤں گا, کھجورے کھاتے ہوئے کھجوروں کے کچھ ٹکڑے صحابہ کے چہروں پر لگے. صحابہ نے کہا حبیب پہلے کھجور تو کھا لیتے پھر کھڑے ہو جاتے. حضرت نے کہا مجھے جلدی اتنی ہے, میں جلدی جانا چاہتا ہوں. کھڑے ہوئے, حضور نے نیزہ دیا, خط دیا اور گھوڑا دیا. صحابہ کہتے ہیں حضور ایسے نکلے جیسے کوئی جرنیل نکلتا. مسلمہ کے دربار میں جا کر نیزہ گاڑ دیا, تخت شاہی پہ بیٹھا, مسلمہ تھپک کے رہ گیا کہ کون آیا ہے. حضرت حبیب بن زید نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا, اے ظالم تو ہمیں نہیں جانتا, ہمارے تو چہرے بتاتے ہیں کہ ہم محمد عربی کے صحابی ہیں. اس نے تلوار اٹھائی اور کہا حبیب کس لیے آئے ہو؟ حضرت نے کہا حضور کا, کائنات کے سرکار کا یہ خط ہے, تیرے پاس لے کر آیا ہوں. دربان نے خط پڑھا, جب وہ اس لفظ پہ پہنچا نا کہ تیرے نبی نے مجھے قصاب کہا ہے, تو مسلمہ نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا حبیب تیرے نبی نے مجھے قصاب کہا ہے, تو کیا کہتا ہے؟ حضرت حبیب بن زید نے کہا تو بڑا بے وقوف ہے, میرے نبی نے جسے قصاب کہا ہو میں کیا کہہ سکتا ہوں, تو قصاب ہے. کیا کہا؟ کہ تو قصاب ہے. تلوار سے بازو کاٹ دی, بازو کٹ کے نیچے گر گئی, پھر تلوار اٹھائی, کہا حبیب اب تیرا کیا خیال ہے؟ حضرت نے کہا تو بڑا بے وقوف ہے,
اس نے دوسری بازو بھی کاٹ دی پھر تلوار اٹھائی کہا حبیب توجہ ادھر رکھیے کہا حبیب پیچھے پلٹ کے دیکھ حالانکہ یہ واقعہ نوجوانوں کے لیے غور طلب ہے لیکن خوشی کی بات ہے کہ بزرگ اس واقعے کو بڑے غور سے سن رہے ہیں نوجوانوں سے بھی زیادہ سبحان اللہ تلوار اٹھائی کہا حبیب پیچھے پلٹ کے دیکھ حضرت نے کہا اے ظالم بدبخت بے غیرت جب میں دربار نبوت سے نکلا تھا مجھے پتا تھا میں جان سے چلا جاؤں گا میرے 12 بچے ہیں کچھ دودھ پیتے بچے ہیں کچھ چل پھر بھی نہیں سکتے میرے نبی نے مجھے خط دیا تھا اے پیچھے پلٹ کے اپنے دودھ پیتے بچوں کو نہیں دیکھا میں تیرے غلاموں کو دیکھ لوں پیچھے پلٹ کے تیرے دودھ پیتے بچوں کو اپنے دودھ پیتے بچوں کو نہیں دیکھا میں تیرے غلاموں کو دیکھ لوں تو نے جو کرنا ہے کر لے مسلمہ نے تلوار اٹھائی اور تلوار گردن پہ رکھی کہا گردن کاٹ دوں حضرت نے کہا اے ظالم کاٹ تک کیوں نہیں گردن کٹی اور خون بہا حضور علیہ السلام کو پتا چلا حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے صحابہ نے پوچھا کہ حضور کیا ہوا صحابہ سے حضور نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا حبیب شہید ہو گیا ہے اور اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے ہیں ختم نبوت کا عاشق اس کو کہتے ہیں ہم نے تو کچھ کیا نہیں ہے ہم نے تو کچھ کیا نہیں ہے صرف باتیں کی ہیں مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے اپنے مباحث میں لکھا ہے کہ چار عین بڑی اہمیت کے حامل ہیں نمبر ایک عالم نمبر دو عابد نمبر تین عارف اور نمبر چار عاشق بات مختصر کرتا ہوں حضرت نے کہا عالم عارف اور عابد تینوں بھٹک سکتے ہیں عاشق نہیں بھٹک سکتا سبحان اللہ سمجھے عاشق نہیں بھٹک سکتا شیطان اتنا بڑا عالم تھا کہ 900,000 علماء کا استاد تھا دنیا نے دیکھا کہ بھٹک گیا شیطان عارف بھی تھا عابد بھی تھا بہت بڑا لیکن بھٹک گیا مگر شیطان عاشق نہیں تھا کیونکہ جو عاشق ہوتا ہے وہ وہی کرتا ہے جو اسے اس کا محبوب کہتا ہے عاشق ادھر ادھر نہیں دیکھتا عاشق وہی کرتا ہے جو اسے اس کا محبوب کہتا ہے اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ کہیں عشق کی دیکھی ابتدا کہیں عشق کی دیکھی انتہا کہیں عشق در سے وفا بنا کہیں عشق حسن ادا بنا کہیں عشق کندھے جھکا گیا کہیں عشق ایری دسا گیا کہیں عشق دور سے بیدار ہے کہیں عشق تکنے کو تیار ہے کہیں عشق تو ہی تو ہوا کہیں عشق اللہ ہی ہوا کہیں عشق دل کا چین ہے کہیں عشق حسن و حسین ہے کہیں عشق دلہا کہیں کلی کلی کہیں عشق عمر ہے کہیں علی آخری بات کرتا ہوں ذکر صحابہ صحابہ کے دیوانے بیٹھے سبحان اللہ صحابہ کے دیوانے سبحان اللہ سبحان اللہ بیٹھے ہو یا نہیں بیٹھے ذکر صحابہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے اس لیے میں 1450 سال کی تاریخ پڑھتا ہوں 1450 سال گزر جانے کے بعد ہر چیز بدل گئی ہے لیکن دنیا کے ضابطے بدل گئے ہیں لیکن دین اسلام آج بھی نہیں بدلا اس کی وجہ کیا ہے کہ دین اسلام کی حفاظت کرنے والے صداقت میں دیکھو صحابہ صحابہ عدالت میں دیکھو صحابہ صحابہ عزت میں دیکھو صحابہ صحابہ عصمت میں دیکھو صحابہ صحابہ رفت میں دیکھو صحابہ صحابہ کنیری میں دیکھو صحابہ صحابہ بلندی میں دیکھو صحابہ صحابہ عروج میں دیکھو صحابہ صحابہ تلملے میں دیکھو صحابہ صحابہ عزت میں دیکھو صحابہ صحابہ عصمت میں دیکھو صحابہ صحابہ استقلال میں دیکھو صحابہ صحابہ استقامت میں دیکھو صحابہ صحابہ عشق میں دیکھو صحابہ صحابہ محبت میں دیکھو صحابہ صحابہ الفت میں دیکھو صحابہ
وظیف غلام کہتے ہیں صحابہ ذرا کھڑے ہو کر صحابہ کی صدا لگاؤ صحابہ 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 آخری بات کرتا ہوں تشریف رکھیں میرے مرشد رحمہ اللہ کا ایک شعر ہے وقت انتہائی مختصر ہے اپنے مرکز سے اگر دور نکل جاؤ گے خواب ہے جاؤ گے افسانوں میں گل جاؤ گے اپنے پرچم کا رنگ بھلا مت دینا سرخ شولوں سے جو کھیلو گے تو جل جاؤ گے اپنی مٹی ہی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے تیز قدموں سے چلو اور تصادم سے بچو بھیڑ میں سست چلو گے تو کچل جاؤ گے ہم سفر ڈھونڈو نہ کسی کا سہارا چاہو ٹھوکریں کھاؤ گے تو خود ہی سنبھل جاؤ گے اور نوجوانوں تم ہو زندہ و جاوید روایات کا ایک چراغ تم تو شام کا سورج ہو جو ڈھل جاؤ گے فنا فی اللہ کی تہمے بقا کا راز مصور ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا